अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। जब से अली जैदी ने अपनी JIT रिलीज की है तब से शोर मचा हुआ है। सिंध गवर्नमेंट ने एक JIT रिलीज की जिसमें उतना मवाद नहीं था जितना अली जैदी की जारी करदा JIT में था। उस वक्त से सवाल उठ रहा है कि जुल्फिकार मिर्जा से सवाल कौन पूछेगा। उस वक्त से सवाल उठ रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप कितनी जवाबदेह है। आपको याद होगा अब से 5 साल पहले हमने इसी प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से आपके सामने रखा था कि इलेक्शन जीतकर कायम अली शाह साहब हों या फिर फरियाल तालपुर साहिबा हों, दूसरे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हों, वो डिनर में गए और वो डिनर था उज़ैर बलोच का। उसके बाद जब हम ये हक़ाइक़ आपके सामने लाए तो ये बात शुरू हुई, तरदीदें शुरू हुई कि हम तो जानते नहीं हैं, हमें नहीं पता था किसका डिनर है। साथ ही ये सारे के सारे मामलात हुए, मगर फिर JIT का मामला दोबारा उठा। सिंध गवर्नमेंट ने जो JIT रिलीज़ की उसमें बहुत सारी बातें नहीं थीं। अली जैदी ने जो JIT रिलीज़ की उसमें जो शुरू के 6 नाम हैं उसमें पहला नाम डॉक्टर जुल्फिकार मिर्ज़ा, फरियाल तालपुर, अब्दुल कादिर पटेल, डॉक्टर निसार मुराई और यूसुफ बलोच, शर्जील मेमन, ये नाम गायब थे सिंध हुकूमत की JIT से। और बहुत सारे हालात व वाक़यात गायब थे उस JIT से जो कि सिंध हुकूमत की तरफ से जारी की गई। अली जैदी साहब हमारे प्रोग्राम में आए और हमने सवाल किया कि सिंध हुकूमत तो जवाबदेह है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जवाबदेह है, मगर आपके इत्तेहादी भी जवाबदेह हैं। हम डॉक्टर जुल्फिकार मिर्ज़ा साहब को भी ट्राई करते रहे कि वो प्रोग्राम में आएँ। डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा कल मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में गई, उन्होंने अपना मौक़िफ़ भी सामने रखा। हमारे साथ भी इस वक्त डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा मौजूद हैं। डॉक्टर साहिबा बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए, हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहिबा, ज़ाहिर है ये बहस उस वक्त से शुरू हुई है जब अली जैदी साहब ने JITs रिलीज़ की। ये मामलात हम मुख्तलिफ अपने बहुत सारे प्रोग्राम्स में उठाते रहे हैं। आपकी खुद डॉक्टर जुल्फिकार मिर्ज़ा साहब से बात हुई, जो उनके हवाले से बातें की गई हैं, वो क्या कहते हैं कि वो किस हद तक दुरुस्त हैं? देखिए, सिर्फ अभी नहीं, मैं ज़ाहिर है कि वो जब से ये सिलसिला हुआ, जिस टाइम ये सारी चीज़ें हुई, वो तब भी शेयर करते रहे। काफ़ी चीज़ें उन्होंने बताई भी थी, क्योंकि ज़ाहिर है मैं एक स्पीकर थी और एज अ स्पीकर बड़ी रिस्पॉन्सिबल पोस्ट थी वहाँ पे। वो जिस तरह सारी पार्टीज़ के लोग वहाँ पे थे, मुझे उनको भी फेस करना था, तो ऑब्वियस सी बात है कि मैं जानना चाहती थी। और जो भी उनके जो उन्होंने इश्यूज़ रेस किए थे उस वक्त, वो बड़े एक सीरियस नौयत के थे। तो ये तो नहीं हो सकता कि मैं ला ताल्लुक़ और या मेरी नॉलेज में ना हो। तो जाहिर है कि किसी हद तक जो भी मेरे साथ उन्होंने शेयर किया, तो इसलिए मैं जानती थी। और डॉक्टर साहब, जो अली जैदी की JIT में उनके हवाले से बातें की गई हैं, जब वो ख़ास तौर से इंटीरियर मिनिस्टर थे, किस तरीके से उनका उज़ैर बलोच से ताल्लुक़ के हवाले से, किस तरीके से पुलिस में तैनाती और वो सारे मामला, CCPO कराची ने 2010 में किस तरीके से बुलाया उज़ैर बलोच को और कहा कि जो मुखालिफ गैंगस्टर्स हैं उनको मारा जाए, ये सारी बातों के हवाले से आपने उनसे पूछा, क्या मौक़िफ़ है उनका? जी देखिए, सबसे पहले तो कराची के हालात को समझने की बहुत ज़रूरत है। जिस हालात में कराची था उस वक्त, और मुख्तलिफ पार्टीज़ का मैं ये कल भी अपने इंटरव्यू में बोल चुकी हूँ, जो टर्फ वॉर था, हमारा ज़्यादा फोकस यहाँ आ जाता है क्योंकि ज़ाहिर है कि ये लियारी बहरहाल पीपल्स पार्टी की पॉकेट यहाँ पे थी। पीपल्स पार्टी हमेशा वहाँ से जीतती थी, ये लोग पीपल्स पार्टी के ही थे। तो वहाँ पे, और क्योंकि ख़ास तौर पे जब डॉक्टर साहब को बीबी के आने से पहले बीबी ने ट्रस्ट किया कि मेरी प्रोटेक्शन के लिए भी आप लोग जाके लियारी से लीजिए, तो फिर जाहिर है कि उस वक्त डॉक्टर साहब गए, उस वक्त उनको वहाँ पे उन्होंने जाके जो भी था उस हद तक जाने सारा ने बेनज़ीर जो बनाई, और जिस तरह डिफरेंट फैक्शंस में थे, बटे हुए थे, उन सबको इकट्ठा किया। तो उस वक्त से जो ताल्लुक़ हुआ वो एज अ पार्टी और एज अ इंस्ट्रक्शंस ऊपर पूरा लीडरशिप से वो था। और आपको पता है कि जब इलेक्शन 2008 से पहले, क्योंकि ये मैं बात कर रही हूँ 2007 की, जिस वक्त टिकट बीबी ने दे दिए थे, तो उस वक्त पीपल्स पार्टी बहुत डिवाइडेड थी लियारी में। और उस वक्त जो कैंडिडेट थे तो उनके खिलाफ बड़े मजबूत हमारे वाजा करीम दाद साहब और शकूर शाद साहब, ये सब थे जो एक मुख्तलिफ उसमें थे। तो उस वक्त भी आखिर जाहिर है कि बड़ों ने इंटरफेयर किया, उसमें आए, जिसको टिकट दिया ना था उसको सपोर्ट किया। तो ये तो सब बातें उससे पहले की है। मगर डॉक्टर साहब, एक जो मामला है वो है लियारी में मिलिटेंसी का और जो गैंग वॉर है उसको मजबूत करने का, जिसमें बाबा लाडला, उज़ैर बलोच शामिल थे।
یہ معاملہ کیا اس لیے ہوا کیونکہ جو 2011 میں پریس کانفرنس کی اس سے پہلے بھی متعدد دفعہ اسمبلی پر بھی آواز اٹھا چکے تھے ذوالفقار مرزا صاحب کہ وہ مایوس ہو رہے تھے اس بات سے کہ ریکنسیلیشن کی پالیسی ہے، متحدہ قومی موومنٹ ٹارگٹ کلنگ کرتی ہے، متحدہ قومی موومنٹ بھتہ اور یہ سب کرتی ہے، اور جب ریکنسیلیشن کی وجہ سے پولیس کا کریک ڈاؤن وہ نہیں کر پا رہے تھے تو انہوں نے لیاری میں ملیٹنٹس کو مضبوط کرنا شروع کیا، جو کہ علی زیدی کی جے آئی ٹی بھی بتاتی ہے، اور سی سی پی او کراچی نے بلایا کہ مخالف گروپوں کو مارا جائے، تو اس وقت انہوں نے عزیر بلوچ کو مضبوط کیا، اسلحہ بھی دیا، ساتھ میں ویسے مضبوط کیا کہ جی ملیٹنسی کا مقابلہ ہم ملیٹنسی سے ہی کریں گے۔ دیکھیں بالکل غلط باتیں ہیں، یہ بالکل غلط باتیں ہیں۔ اگر ملیٹنسی پہلے سے تھی، رحمان ڈکیت جس کو بنایا گیا رحمان بلوچ سے، رحمان ڈکیت کو کس نے فون کر کے سپورٹ لیا تھا، تو یہ سب باتیں اس طرح پروجیکٹ کرنا بڑی ایک وہ ہے کہ آپ ایک شخص کو وہ کر دیں۔ ڈاکٹر صاحب کا رول دیکھیے، عزیر بلوچ کا باتیں ہیں سین میں، جس وقت رحمان کا انکاؤنٹر ہوا جو کہ ہوا 10 اگست 2009 میں، اور 2009 کے اگست میں، اور اس کے بعد اب جو بھی وہ تھی امن کمیٹی اور انہوں نے اپنے عزیر بلوچ کو کیا، تو جو کچھ رحمان کے لوگ تھے انہوں نے عزیر کو کیا۔ اگر رحمان کرمنل تھے، اگر رحمان کا وہ تھا جن سے پہلے مدد مانگی جا رہی تھی، پیپلز پارٹی کو سپورٹ وہ کر رہے تھے، تو وہی لوگ آگے چل رہے تھے۔ تو اسی طرح جب عزیر آئے تو یہ کہنا ہتھیار بانٹیے، آپ بتائیے کہ اگر آپ ایک اتھارٹی کی پوزیشن میں ہوتے ہیں تو کیا امن امان آپ کی ذمہ داری نہیں ہے؟ اگر آپ، میں نے جس طرح کل بھی اپنے پروگرام میں کہا کہ کیا کراچی میں مختلف پولیٹیکل پارٹیز مختلف فیکشنز میں ڈیوائیڈڈ تھیں، اور ہر پارٹی ہر آپس میں اپنے گروپس کے ساتھ لڑ رہی تھی، اور چاہے وہ کراچی کی ہو، وہ متحدہ ہو، اور دوسری پارٹیاں ہوں، ان کے فیکشنز تھے۔ آگے آپ جائیے اورنگی اور کٹی پہاڑی کی طرف جائیے، وہاں الگ ایک وہاں پہ ٹرف وار چل رہی تھی، وہی چیز لیاری میں تھا، اس کے علاوہ بوم بلاسٹ ہو رہے تھے۔ تو یہ ساری ذمہ داریاں آپ مجھے بتائیے، اگر آپ، میں ایک کو ہتھیار دے کے کر رہی ہوں، تو آپ مجھے بتائیے کہ جب آپ اتھارٹی کی پوزیشن میں ہوں گے آپ اس میں کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ امن ہو؟ تو یہ باتیں کہنا بہت ہی غلط ہے۔ اور دوسری چیز میں یہ بتاتی چلوں کہ اگر وہ جس طرح آپ یہ بتا رہے ہیں کہ اتنے ہتھیار بانٹ دیے تو وہ سب ہو گیا اور پولیس کی انہوں نے اپوائنٹمنٹس کر دی، میرے پاس تو دونوں جے آئی ٹی ہیں اس وقت، کل تک میرے پاس ایک تھی، آج میں نے دونوں جے آئی ٹی اٹھا لی ہیں، اور دونوں جے آئی ٹی میں اگر اٹھا کے دیکھیے کہ کتنی پولیس اپوائنٹمنٹس، میں پیج نمبر بھی آپ کو بتاؤں گی، مطلب میں نے تو کبھی یہ بات اب جا کے وہ ہوئی ہے کہ یہ سنا تھا کہ عزیر لوگوں سے بھتہ لیتا ہے، لیکن کیا کبھی آپ نے یہ سنا کہ لوگ عزیر سے بھتہ لیتے ہیں؟ مگر ایک عجیب بات تھی، اگر آپ کے پاس دونوں جے آئی ٹیز ہیں، ڈاکٹر صاحبہ اگر آپ کے پاس دونوں جے آئی ٹیز ہیں تو علی زیدی صاحب نے جو جے آئی ٹی جاری کی اس کا صفحہ نمبر 7 پر جو سی سی پی او وسیم احمد ہیں وہ 2010 میں جبکہ ذوالفقار مرزا صاحب تھے انٹیریئر منسٹر، وہ بلاتے ہیں اور عزیر بلوچ سے کہتے ہیں کہ غفار ذکری گروپ اور جو دوسرے گروپس ہیں یہ سارا کا سارا معاملہ ان کو مارنا ہے، اور عزیر بلوچ جواب میں کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے پھر مجھے میری مرضی کے پولیس والے چاہیے، پھر یہ بات مان لی جاتی ہے اور ان کی مرضی کے پولیس والے لگا دیے جاتے ہیں۔ تو یہ بات تو شروع ذوالفقار مرزا صاحب، جو علی زیدی صاحب کی جے آئی ٹی جو آپ کے اتحادی ہیں، ذوالفقار مرزا صاحب کے ٹائم سے ہوئی ہے۔ دیکھیں نہیں، میرے سامنے یہ غلط بات کہہ رہے ہیں، پیج نمبر 7 بھی دیکھیے، آگے پیج نمبر 10 بھی دیکھیے، پھر اس کے بعد پیج نمبر 14 بھی دیکھیے، میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ پیج نمبر 7 پہ جو ہے وسیم نے سی سی پی او نے بلایا، کس کے گھر بلایا؟ فاروق عوان کے گھر بلایا، اور فاروق عوان کا کیا اسی جی آئی ٹی میں نے آپ سے کہا کہ میں نے یہ تو سنا تھا کہ عزیر بلوچ بھتے لیتا ہے، لیکن کیا کوئی عزیر بلوچ سے بھی بھتہ لے سکتا ہے؟ اسے سمجھنے کی بات ہے۔ اور ٹرانسفر پوسٹنگ کیا آئی جی لگاتے ہیں؟ آئی جی کو کون کنٹرول کر سکتا ہے؟ دیکھیں یہ سب باتیں کرنا، یعنی کہ ڈاکٹر صاحب آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ باقی شہر کے، یعنی کہ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ذوالفقار مرزا صاحب کے ذریعے نہیں ہو رہا تھا، یہ اس وقت کے چیف منسٹر یا آصف زرداری صاحب یا فریال تالپور صاحبہ کے ذریعے گینگ وار کو کنٹرول کیا جا رہا تھا، ذوالفقار مرزا صاحب نہیں کرا رہے تھے یہ سی سی پی او کراچی سے یہ کام۔
دیکھیں آپ مجھے بتا دیں, میں وہی کی جاننا چاہ رہی ہوں نا. بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ 2010 تک صرف ان کا رول ہے, کیونکہ ارلی 2011 میں انہوں نے ہوم منسٹری چھوڑ دی. کتنی پولیس اپوائنٹمنٹس, کتنی وہاں پہ ساری جو بھی ہے الیکشن سے پہلے, اور یہ جو آپ ارشد پپو اور یہ بابو لاڈلا اور یہ ان کی باتیں کر رہے ہیں, وہ تو ان کے جانے کے بعد ہوئی ہیں. تو وہ کون سے پولیس والے اپوائنٹ کیے تھے؟ یہ واقعات ان کے جانے کے بعد ہوئے, مگر اس وقت تک ہوم منسٹری, مگر جو 2011 کی ان کی پریس کانفرنس ہے, جس کا آپ کل بھی حوالہ دے رہی تھی, جو انہوں نے قرآن پاک اپنے ہاتھ میں رکھ کر اور سر پر رکھ کر جو پریس کانفرنس کی ہے, اس میں بھی ان کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے ظفر بلوچ, یعنی کہ عزیر بلوچ کا رائٹ ہینڈ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کے لیفٹ ہینڈ پہ بیٹھا ہوا ہے اس پریس کانفرنس میں بھی, کیونکہ وہ الطاف حسین کے خلاف پریس کانفرنس تھی. ظفر بلوچ اس پریس کانفرنس میں ان کے الٹے ہاتھ پر کیا کر رہے تھے؟ میں وہی کہہ رہی ہوں. دیکھیے ظفر بلوچ کو کس نے مار دیا, پھر کیا ہوا آگے؟ پھر آپ میں وہی کہہ رہی ہوں, وہ بیٹھے ہیں اور وہ بیٹھے ہیں, اور جو گھر چلے گئے وہ کچھ نہیں ہے. آپ اس کے 2010 کے بعد آخر 11 کا اٹھا کے دیکھیے, 12 کو اٹھا کے دیکھیے, ایم این اے این پی اے جن کی مرضی سے لگ سکتے ہیں, اس کے لیے ایک ایس ایچ او اور ایس پی لگانا بڑی بات ہے. مگر ڈاکٹر صاحبہ جب وہ پیپلز پارٹی سے ڈاکٹر ذوالفقار مرزا ناراض ہوتے ہیں, ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں الطاف حسین صاحب کے خلاف, الٹے ہاتھ پر بیٹھے ہوتے ہیں ظفر بلوچ, اور ظفر بلوچ وہی ہیں جنہوں نے یہ کہا تھا عزیر بلوچ کے ساتھ ساتھ کہ ہمیں پیپلز پارٹی نے اسلحہ دیا ایم کیو ایم سے لڑنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب ظفر بلوچ کہہ رہے ہیں ہمیں اسلحہ دیا, وہ الٹے ہاتھ پر بیٹھے ہیں اور بابا لاڈلا کا دفاع اسی پریس کانفرنس میں 2011 میں کر رہے ہیں جب ایم کیو ایم کے خلاف پریس کانفرنس کر رہے ہیں. تو ذوالفقار مرزا صاحب کیوں بابا لاڈلا کو ڈیفینڈ کر رہے تھے اور الٹے ہاتھ پر بٹھایا ہوا تھا اپنے لیفٹ ہینڈ پر عزیر بلوچ کے رائٹ ہینڈ کو؟ دیکھیں میں وہی آپ سے بتا رہی ہوں کہ لیاری پیپلز پارٹی کا گڑھ تھا نا, یہ سب پیپلز پارٹی کا حصہ تھے نا. اور آپ سے میں پھر ایک سوال پوچھتی ہوں, 2000 ڈاکٹر صاحب کے ہوم منسٹر بننے سے پہلے کا دیکھ لیں رابطے, ہوم منسٹر چھوڑنے کے بعد کے رابطے دیکھ لیے, آپ ارد گرد نہیں دیکھنا. اس کے بعد بھی ہوا, مگر کوئی ایم پی ایم این اے بٹھا لیتے, ظفر بلوچ کو کیوں بٹھایا ہوا تھا؟ کوئی ایم پی ایم این اے بھی بٹھا سکتے تھے وہ اپنے الٹے ہاتھ پر. شازیب دیکھیں آخر نہیں, میں یہ وہ تو اس وقت جس حالت میں جس طرح بھی ہوئی پریس کانفرنس, آسان بات نہیں ہے. اگر آپ اتنی امپورٹنٹ, آپ مجھے بتائیے اس وقت جب الطاف حسین کا نام کوئی لینے کے لیے وہ ہوتا ہو, اور اس وقت جو پورے شہر کی دہشت تھی, آپ بجائے اس کے کہ ان کو وہ اپریشیٹ کریں, وہ تو اکیلی جان اس نے اٹھا کے جا کے قرآن اٹھایا, اور اس نے کیا, میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں, ہماری فیملی نے اس کے بعد سفر کیا یا گین کیا؟ ڈاکٹر صاحب نے لوز کیا یا گین کیا؟ آپ تو ان کو یہ ایک وہ کریں کہ پاکستان کی بقا کے لیے, پاکستان کو بچانے کے لیے قرآن اٹھا کے انہوں نے بات کیا کی کہ مجھے کہا گیا تھا کہ فیصلہ ہو چکا ہے پاکستان توڑنے کا. میں تو اس لیڈرشپ پہ حیران ہوں کہ اگر یہ جب فیصلے انہوں نے سنائے اور انہیں بتائے گئے کہ یہ فیصلے ہیں اور یہ باتیں ہو رہی ہیں, تو پھر آپ نے کیا کرنا تھا؟ دیکھیے اس شخص نے اپنی زندگی کو خطرے میں ڈالا, اپنے خاندان کی زندگی کو خطرے میں ڈالا, اپنے بچوں کے لیے. ہم نے لوز کیا, ہم نے گین نہیں کیا. ڈاکٹر صاحبہ جتنی بھی باتیں ذوالفقار مرزا صاحب نے اس پریس کانفرنس میں کی, وہ الطاف حسین صاحب کے خلاف تھی. الفاظ نہیں دیکھ رہے آپ ان کی. ڈاکٹر صاحب جتنی بھی باتیں اس وقت ذوالفقار مرزا صاحب نے کی وہ الطاف حسین صاحب کے خلاف کی, مگر یہ جے آئی ٹی ایم کیو ایم کے خلاف نہیں ہے. یہ جے آئی ٹی تو اس وقت عزیر بلوچ کے حوالے سے ہے. ان کی کافی ساری باتیں صحیح ثابت ہوئی الطاف حسین کے بارے میں, اور اس وقت جو ذوالفقار مرزا کی پریس کانفرنس کے بعد ایم کیو ایم سے جو دفاع کرنے آئے تھے الطاف حسین صاحب کا, وہ تو اس وقت حکومت کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. وہ ذوالفقار مرزا صاحب اور آپ اس وقت حکومت کی اتحادی ہیں جو ذوالفقار مرزا پر اٹیک کرتے تھے اس پریس کانفرنس کے بعد ایم کیو ایم کے پلیٹ فارم سے, اور الطاف حسین صاحب کا دفاع کرتے تھے, وہ ایم کیو ایم کے ساتھ ہے. مگر یہ جے آئی ٹی لیاری گینگ وار کے حوالے سے ہے کہ انہوں نے لیاری گینگ وار کو مضبوط کیا. معذرت کے ساتھ میں نے ان سے 2015 میں پوچھا تو انہوں نے کہا مجھے کسی نے ٹاپ سے نہیں کہا تھا, جو کیا میں نے کیا, میں آپ کو سنا دیتا ہوں. اس کے علاوہ 2011 میں انہوں نے گینگ وار کو بھی کس طریقے سے ڈیفینڈ کیا, ذرا دیکھ لیجیے. یہ جو سب کچھ ہوا اس زمانے میں, ظاہر ہے عزیر بلوچ گروپ کا بہت زیادہ اسٹرانگ ہو جانا, اس کے بعد بڑا ایکول قسم کا کمپٹیشن دینا دوسری سیاسی جماعتوں کو کراچی میں, یہ سب اگر آپ کر رہے تھے تو کسی کے کہنے پر کر رہے تھے پارٹی قیادت میں, یا خود کر رہے تھے ذوالفقار مرزا صاحب؟ میں خود کر رہا تھا, میں کسی کے کہنے پہ نہیں کر رہا تھا. اتنی غیرت عزت اور میرے میں جو ہے ہمت تھی, جو کراچی میں ہو رہا تھا اتنے سال سے بوری بند لاشیں, وہ تو کسی نے نہیں رکوائی.
मैं बोल चुका था, आपको याद होगा मेरी तकरीर जो मैंने चैम्बर में की थी। मैंने कहा डरो उस दिन से जिस दिन टिट फॉर टैट होगा। याद है आपको? टिट फॉर टैट करना चाहिए एक इंटीरियर मिनिस्टर को, वजीर दाखिला को, या फिर मुजरिमों को पकड़ना चाहिए? सर आपने टिट फॉर टैट किया, उसके बाद दोनों तरफ से ज्यादा ही बंदे मारे गए ना, फायदा क्या हुआ मिर्जा साहब? देखें, जब गवर्नमेंट इनएफिशिएंट हो, करप्ट हो, तो लोगों को हम छोड़ देंगे मरे? बदमाश मार दे, क्रिमिनल मार दे, मर्डरर्स मार दे उनको। सर पकड़ते हैं ना पुलिस के जरिए मिर्जा साहब, किसी दूसरे ग्रुप को असला देके और ज्यादा हालात खराब करना तो नहीं था ना सर? पकड़ते कोई चल के अगर मेरे घर आएगा, मेरी इज्जत आबरू लूटने के लिए, मेरी जान लेने के लिए, मैं आई विल नॉट केयर। मैं एक बंदा नहीं, मैं 100 बंदे मारने के लिए तैयार हूं और मैं मारूंगा। मुकम्मल ओन करते थे, कहते थे मैं अस्करियत को प्रीच करता हूं, ये अपने दिफा के लिए ठीक कर रहे हैं। यानी कि एमकेएम जो करती थी, जो टारगेट किलिंग करती थी, उसके जवाब में वो सपोर्ट करते थे जो लियारी के गैंग वॉर में हो रहा था। देखिए, एक तो मुझे बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये आपकी क्लियर नहीं था, लेकिन जो मुझे समझ आ रहा है या अभी जो बता रहे हैं, दिफा के लिए बार बार दिफा के लिए बात करें, आउट ऑफ कंटेक्स्ट करेंगे तो फिर बातें वो हो जाएंगी। मुझे बता दीजिए वली बाबर का कत्ल किसने किया? और ये बता दीजिए, इतने बड़े मीडिया चैनल का रिपोर्टर थे, आपकी तो आंख इतनी बड़ी है कि हर जगह वो हो जाती है, आप नहीं वो कर सके उस वक्त किसी ने। आज आप 10 साल बाद जाके आप कल्प्रिट्स को पकड़े रहे हैं और वो कर रहे हैं। क्या आपका मुल्क ये चीज़ें बर्दाश्त कर सकता था? क्या अगर कोई शख्स सिर्फ आवाज़ उठा रहा है, कह रहा है, अगर उनकी किसी से कोई दुश्मनी थी ज़ाती, मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ। ये बातें करना तो है, आप नाम बता दें कि कौन से मरा है, एक भी कोई डॉक्टर साहब के हवाले से ये बातें करना, एक जज्बात में कहना और दिफा की बात करना। आप मुझे बताइए, मैं कह रही हूँ डॉक्टर साहब बतौर डॉक्टर साहब जो बातें उन्होंने एमकेएम के बारे में कही, हम मुसलसल इस प्लेटफॉर्म से भी एमक्यूएम के हवाले से, अल्ताफ हुसैन साहब के हवाले से मुसलसल उठाते रहे हैं। 2011 में जब हमने जुल्फिकार मिर्जा साहब को आपके घर पर आकर इंटरव्यू किया, उसका अगला प्रोग्राम हमने एमक्यूएम में 9-0 में बैठ के किया और हैदराबाद रिजवी साहब को कहा कि आप पार्टी हैं, माफिया जो आप ये सारे के सारे काम करते हैं। मगर प्रॉब्लम यहाँ पर इस वक्त ये आ रहा है कि एक बतौर इंटीरियर मिनिस्टर मैंने उस वक्त भी उनसे सवाल किया कि उनकी जिम्मेदारी ये नहीं थी कि अगर एमक्यूएम टारगेट किलिंग कर रही है, भत्ता ले रही है, तो वो बजाय इसके कि लॉ इन्फोर्समेंट के जरिए उसको रोकें, वो एक और मिलिटेंट विंग क्रिएट कर दें। और उसमें अगर आसिफ जरदारी साहब की मर्जी शामिल थी तो आप बता दीजिए। अगर उन्होंने बताया कि जरदारी साहब की मर्जी से उन्होंने सारा काम किया, इंटीरियर मिनिस्टर ये नहीं करता कि एक अस्करी विंग के जवाब में एक अस्करी विंग खड़ा कर दे। कतई ऐसा नहीं था। प्लीज, मैं वही कहती हूं, क्यों आप उससे पहले देखना नहीं चाहते और उसके बाद देखना नहीं चाहते? अगर मिलिटेंट होता ग्रुप था ये, तो उससे पहले क्या हो रहा था? उससे पहले मुझे बताइए ना कि आखिर रहमान का नाम रहमान डकैत क्यों कर दिया गया? और पीपल्स पार्टी के दौर में ही, पीपल्स पार्टी के दौर में उसका एनकाउंटर हुआ और जुल्फिकार मिर्जा साहब ने कहा कि गलती हो गई, मुझे लगता है मेरा कत्ल, मेरे हाथ पर कत्ल है रहमान का, मुझसे गलती हो गई, वो नहीं होना चाहिए था। यानी पीपल्स पार्टी ने हुकूमत में आके अपनी पॉलिसी रिवर्स की और उसके बाद दोबारा उसको रिवर्स कर डाला और उज़ैर बलोच को खड़ा कर डाला। देखिए, कतई ये नहीं, और उज़ैर बलोच को फिर खड़ा कर डाला और इस तरह, ये सब बातें गलत हैं। उनकी अपनी अमन कमेटी ने उनको इलेक्ट किया और इलेक्ट करके उज़ैर को लेकर आए, और उस जो भी एनकाउंटर वाली बात या जो कुछ भी ये हुआ, वो उनको था कि अगर अरेस्ट करते तो वो ज़्यादा बेहतर होता रादर देन के जो था। इसलिए वो, देखिए, जो भी कराची का या सिंध में वाक़या होता था वो अपने आप को ज़िम्मेदार कहते थे। मैंने जैसे कहा, वली बाबर, उनके वो तो कोई पीपल्स पार्टी के नहीं थे ना, क्यों वो इतने जज्बात से और क्यों इतना ज़्यादा उसके लिए बोल रहे थे? क्या वली बाबर का खानदान नहीं था? मैंने आपको बताया, कटी पहाड़ी और ये जो बच्चे, पठान बच्चे मारे जा रहे थे, कोई ठेले वाला, कोई वो उर्दू स्पीकिंग लोग मारे जा रहे थे, तो वो ये समझते थे कि वो कसूर उनका है, वो जिम्मेदारी उन पे आती है। जो 10 मुहर्रम के जलूस का ब्लास्ट हुआ, वो कहते थे, उन सब जो रिश्तेदार है वो कहते थे, मैं अगर उस पोजीशन में हूँ तो मेरी जिम्मेदारी है। तो डॉक्टर साहब, पोजीशन में उनको या तो जरदारी साहब को वो कन्विंस करते हैं कि रिकंसिलिएशन की पॉलिसी खत्म हो, क्योंकि वो तो इस हद तक आगे निकल गए कि वो कहते थे आफाक अहमद
لیڈر ہے اردو بولنے والوں کا الطاف حسین نہیں ہے. تو یہ الطاف حسین کے ساتھ جو ان کا پرابلم تھا, جو کہ جینوئن پرابلم ایک انٹیریئر منسٹر کے طور پر ان کا تھا, کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ یہ ٹارگٹ کلنگ اور یہ بھتہ خوری نہ ہو, اس کو ریزالو کرنے کی جگہ انہوں نے ایک نیا مانسٹر کھڑا کیا. 2016 تک وہ ڈیفینڈ کرتے رہے عزیر بلوچ کو, کہ میں امید کرتا ہوں بابا لاڈلا والا حال نہ عزیر بلوچ کا. پلیز جی وہ دیکھیے, تو ظاہر ہے آپ چاہیں گے کہ جو جس طرح قتل ہو رہے ہیں یا جس طرح وہ ہو رہے ہیں اس طرح ہو جائے. آپ جانتے ہیں ایک لیڈر کے اس کے بعد جو بھی وہاں کا بنا ہوا ہو, آپ جس کے کہنے پہ ایم این اے ایم پی اے کے ٹکٹ دیتے ہیں. بھائی میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ فریال بیگ صاحبہ کو کیا ضرورت محسوس ہوئی کہ وہ ان کے گھر چلی گئیں؟ آپ بتائیے. سی ایم صاحب گئے, پوچھ رہے آپ کے چینل دکھا رہے ہیں کہ وہ ان کے گھر بیٹھے ہوئے اور وہاں گئے, آج ڈنر میں گئے اور کہہ رہے ہیں کون کس کی بات کر رہے ہیں, آپ نے مجھے دیکھا, اور کیمرہ کی آنکھ انہیں دکھا رہی ہے. تو باتیں ہیں پلیز. اور میں آپ کو ایک چیز اور وہ کہتی جاؤں, شاہ زیب ریٹائرڈ بریگیڈیئر باسط صاحب کی کل میڈیا پہ انہوں نے بات کی ہے. انہوں نے سارا جو وہ اس آپریشن میں بھی تھے کیا کہہ رہے تھے, میں تو ایکسپیکٹ کر رہی تھی, بڑی سیریس باتیں کی ہیں انہوں نے. ڈاکٹر صاحب آپ نے پورا انٹرویو دیکھا ہے؟ تھی کہ آج اس کا کوئی پارٹی. جی صاحب آپ نے اس کا پورا انٹرویو دیکھا ہے؟ انہوں نے ذوالفقار مرزا صاحب کے سے بھی باتیں کی ہیں, اس میں ان پر بھی الزامات لگائے ہیں. وہ پورا انٹرویو آپ دیکھ کیا بات کی میں آپ کو بتاؤں نہیں کہ آپریشن جب ہو رہا تھا رینجرز کے خلاف ذوالفقار مرزا صاحب کیا باتیں کر رہے تھے, انہوں نے یہ باتیں کی ہیں اس انٹرویو میں؟ نہیں, انہوں نے یہ کہا کہ جب انہوں نے پریس کانفرنس کی تو انہوں نے کہا کہ یہ آپریشن اس طرح, کیونکہ آپ ٹارگیٹڈ آپریشن کر سکتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ کس طرح وہاں پہ بچوں اور فیملیز کو مارا گیا. آپ کر سکتے ہیں ایسے آپریشنز کہیں. آج آپ کہتے ہیں جو نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں ان کے اگینسٹ بھی آپ کہتے ہیں کہ بات کر لیں. یہاں آپ اپنے ملک میں ان کے بچے, ان کی عورتیں, ان کو جس طرح ڈاکٹر صاحب اس وقت بھی 2012 میں بتا دیجئے 2012 میں جب 2011 میں ذوالفقار مرزا صاحب پارٹی چھوڑتے ہیں اور عزیر بلوچ کو سپورٹ کرتے ہیں, 2012 میں پیپلز پارٹی آپریشن کرتی ہے, 2013 میں پیپلز پارٹی واپس چلی جاتی ہے عزیر بلوچ کے پاس اور حلف لیا جاتا ہے. مگر یہ جو 2012 میں آپریشن تھا اس میں پولیس والے بھی مارے گئے ہیں, ہم نے اسلحہ بھی دکھایا, پولیس والوں کو جو گولیاں لگی وہ بھی دکھائی ہیں. مگر ذوالفقار مرزا صاحب اس وقت پولیس والوں کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے, سابق انٹیریئر منسٹر تھے, وہ عزیر بلوچ کے ساتھ کھڑے تھے. کھڑے مطلب کیسے کیا کر رہے تھے؟ وہ مسلسل سپورٹ کرتے رہے انہیں. 2016 تک وہ کہتے رہے, میں امید کرتا ہوں ایک بیان دینا آپ کنڈیم نہیں کر سکتے. 2015 میں آپ کو بتا سے وہی بات 2015 کا انٹرویو تو میں نے آپ کو بھی دکھایا اپنا. دیکھیں آپ کو شاہ زیب میں آپ کو بتاؤں, اگر جس وقت انہوں نے 2011 کے ارلی میں انہوں نے ہوم منسٹری چھوڑ دی تھی, اس کے بعد جو بھی آئے منسٹر, اگر انہوں نے عام دیے تھے اور وہ امن چاہتے تھے ان کو لے لینے چاہیے تھے, انہیں ڈسارم کرنا چاہیے تھا. یا آپ 2011 کا پورا سال نکلا, آپ نے ان کو پورا سپورٹ کیا, آپ نے ان کی ہیڈ منی معاف کر دی. یہ ساری ذمہ داریاں پیپلز پارٹی کی, ان سب کا جواب پیپلز پارٹی کو دینا ہے. مگر جو ذوالفقار ان سب کا جواب پیپلز پارٹی کو دینا ہے. یہ سارے الزامات ہم نے اپنے شوز میں اٹھائے ہیں. مگر جو ذوالفقار مرزا صاحب کے حوالے سے علی زیدی آپ کے اتحادی کی جاری کردہ جے آئی ٹی میں سوال پیدا ہو رہے ہیں, اس کا جواب کہ ذوالفقار مرزا صاحب دیں گے. اصولی طور پر تو جے آئی ٹی جاری کر کے اس پہ سیاست نہیں ہونی چاہیے, مگر اب انہوں نے کر دی ہے تو کیا ہوگا, اور پیپلز پارٹی نے بھی کر دی. دیکھیں بہت اچھی بات ہے, میں تو کہہ رہی ہوں کہ آپ اس کو کریں, کورٹ میں لے کے جائیں, بلائیں, وہ پوری فرینڈز کی لسٹ اٹھائیے, اس پوری لیڈرشپ سے پوچھئے جو تھی, پھر یہ پوچھا جائے کہ وہ گھر کیوں گئی, یہ پوچھا جائے کہ ہیڈ منی کیوں آپ نے ختم کی, یہ پوچھا جائے کہ ان پیس ایوارڈ کیوں دیے جاتے تھے, یہ بھی پوچھا جائے کہ آپ پولیس کے کیوں اپوائنٹ کرتے تھے, اور یہ بھی پوچھا جائے کہ عزیر سے بھتے کون لیتا تھا, اور یہ بھی پوچھا جائے کہ فشریز پہ لگا جو 2000 کس کو پیسے دے رہا تھا. جو 2011 میں انہوں نے پریس کانفرنس کی, اور میں اور یہ بتاتی ڈاکٹر صاحب مجھے صرف اتنا بتائے گا کہ ذوالفقار مرزا صاحب ڈاکٹر 10 اور بیس 14 ضرور پڑھیے گا. ڈاکٹر ذوالفقار مرزا صاحب صرف پارٹی میں ہی نہیں علیحدہ ہوئے, فیملی میں بھی نظر آیا کہ آپ بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ منسلک رہیں. جب انہوں نے پیپلز پارٹی کی سیٹ چھوڑی تو آپ کے صاحبزادے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر ہی انہوں نے الیکشن لڑا, آپ آگے تک پیپلز پارٹی کے ساتھ رہیں, آپ اسپیکر رہیں. اس کے بعد 2013 کا الیکشن تو آپ نے پارٹی نہیں چھوڑی ہے, وہ پارٹی کے اوپر جو بھی الزامات لگا رہے تھے آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑی رہی ہیں.
देखिए मुझे ये तो दूसरे लोग जो घुसा है पार्टी में, ये पार्टी है, आप इन्हें पार्टी कहते हैं? कौन पार्टी तो हम थे ना, मुझे बीबी लेकर आई थी, ये रिकॉर्ड का हिस्सा है। 1996 में जब हुकूमत गई है, बीबी ने मुझे बुलाया, मेरे छोटे छोटे बच्चे थे, मैंने कहा कि मैं इंटरेस्टेड नहीं हूं, दो आई कम फ्रॉम अ पॉलिटिकल फैमिली, मेरे दादा से लेके, मेरे वालिद से लेके, मेरे भाइयों से लेके मैं उस खानदान से ताल्लुक रखती हूं। डॉक्टर साहब किन लोगों की आप बात करिए, कौन घुसा है? क्योंकि आप तो बहुत आगे तक पीपल्स पार्टी के साथ रही, कौन लोग घुसा है? डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा ने दो लोगों पर एतराज किया था, एक बाबर रेवान पर, एक रहमान मलिक पर। रहमान मलिक साहब अब भी पीपल्स पार्टी में, बाबर रेवान साहब काबीना में आप लोगों के साथ बैठे। मैं किसी के सुनिए ना आप प्लीज, मेरे अब करते करते फिर हम और जाए। आप मुझे ये बता दीजिए, मुझे बीबी लेकर आई, मुझे बीबी ने टिकट दिया, ये बिल्कुल आसिफ साहब का और उस वक्त उनका जो हमारा बॉन्ड था, मेरा उस फैमिली के साथ बॉन्ड था, मेरे बच्चों का उनके बच्चों के साथ बॉन्ड है, जिन बच्चों को मैंने हाथों में उठाया है। और डॉक्टर साहब का खुद की फीलिंग ये थी कि देखो मेरे पॉलिटिकल वो हैं, लेकिन और एज अ स्पीकर मैं आपके रिकॉर्ड पे ये करती जाऊं, जब मुझे स्पीकरशिप ऑफर हुई मैंने तब भी रिफ्यूज किया था, मैंने कहा आप किसी और को नवाज दें क्योंकि मुझे जरूरत नहीं है। मगर डॉक्टर साहब बीबी ने आपको 2008 के इंतखाबात के लिए टिकट दिया होगा, 2012 में हसनैन मिर्जा क्यों खड़े होते हैं पीपल्स पार्टी के टिकट पर जब जुल्फिकार मिर्जा साहब रिजाइन कर जाते हैं, आप बाद में क्यों खड़ी होती हैं? मुझे शाहजेब मुझे कंप्लीट करने दे, मुझे 2008 में नहीं, मुझे 1997 में जब बीबी अकेली थी, 1997 में जब आसिफ जरदारी साहब हाइडिंग में थे, जिस वक्त आपकी पीपल्स पार्टी वाइप आउट हो गई थी, जिस वक्त आपको एंटी स्टेट बाकायदा इलेक्शन थी, जो उस वक्त हालात थे, मुर्तजा की असैसिनेशन के बाद की बात है। आप जानते हैं कि सिंध में क्या आग लगी हुई थी, मुझे उस वक्त बीबी ने मुश्किल वक्त में बुलाया था, ये कहा था कि मुझे जरूरत है, मैं चाहती हूं कि खानदानी और कोई मेरे साथ औरतें चले, मेरे साथ निकले। मैंने उस वक्त बीबी के सामने ये कहा, बहुत शुक्रिया, बीबी मैं आपके सुन लीजिए। डॉक्टर फहमीदा मिर्जा साहब हमारे साथ मौजूद थी, गुफ्तगू आपने सुनी, जवाब पीपल्स पार्टी को भी देना है, जवाब तहरीक इंसाफ के इत्तेहादियों को भी देना है। 2012 में जब ऑपरेशन हो रहा था, पीटीआई ने, नून लीग ने क्यों ऑफर की थी एमक्यूएम ने उज़ैर बलोच को कि वो पार्टी में शामिल हो जाएं, उन सब ने भी देना है। जेआईटी रिलीज अली जैदी ने की है, जवाब सबसे बनते हैं, किसी एक प्लेयर से नहीं बनते। इस सारी की सारी एपिसोड में प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं, खबरों पर बात करेंगे। कल सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया सरीना ईसा ने खुद एफबीआर जाकर अपना जवाब जमा करवाया। बैरून मुल्क जायदादों और टैक्स मामलात से मुतालिक दस्तावेजात भी पेश की, जिसके बाद मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर उनकी पेशी और बयान से मुतालिक खबरें भी चली। और आज सरीना ईसा ने खुद एफबीआर में जमा कराई गई दस्तावेजात और अपना जवाब मीडिया को रिलीज कर दिया है, जिसके आगाज में उन्होंने अपना बयान भी शामिल किया है। सरीना ईसा के बयान के मुताबिक उन्हें मुसलसल झूठे प्रोपेगेंडे का सामना है, मुसलसल हिरासा किया जा रहा है और तजलील की जा रही है। ये कहा गया कि मैं 25 जून को भेजे गए एफबीआर के नोटिस वसूल नहीं कर रही थी। 25 जून वो दिन था जब मैंने अपने वालिद को खो दिया था, लेकिन इस बात को जवाब बनाकर मेरे घर के बाहर नोटिस लगाए गए ताकि मेरे घर के मुलाजमीन और पड़ोसियों के सामने मेरी तजलील की जाए। इसके बाद मैं 9 जुलाई को एफबीआर में अपना जवाब जमा कराने गई। एफबीआर बिल्डिंग के अंदर मेरी रिकॉर्डिंग की गई और बाद में कहा गया कि मैं लाठी का सहारा लेकर तेज चल रही थी। ये तासुर देने की कोशिश की गई कि मैं दिखावा कर रही हूँ, इसलिए अब मुझे अपनी एक्सरेज जारी करनी पड़ेंगी, जिसके मुताबिक मेरे पाँव की टूटी हुई और हड्डी पर प्लेट्स लगी हुई हैं, ताकि इन लोगों के प्रोपेगेंडे की नफी हो सके। मुझे इन हथकंडों से तकलीफ हुई, मीडिया पर वो चीज़ें रिपोर्ट हो रही हैं जो मैंने नहीं की, इसलिए मैं मजबूर हूँ कि अपना जवाब जारी कर दूँ। मैं एफबीआर में जमा कराया गया अपना जवाब जारी कर रही हूँ। सरीना ईसा ने एफबीआर में जो जवाब दाखिल कराया उसमें उन्होंने एफबीआर के रवैये पर भी सवाल उठाए। उन्होंने मौक़िफ़ अख्तियार किया है कि 3 लिफाफे जिनके मंदरजात बिल्कुल वाज़ेह थे, उन्हें मेरे शौहर जस्टिस काजी फाइज ईसा के सरकारी घर के गेट पर लगा दिया गया। उनमें से एक लिफाफा मेरे नाम पर था, दूसरा मेरे बेटे और तीसरा मेरी बेटी के नाम पर था। मेरा बेटा लंदन में रहता है, मेरी बेटी भी अपने बच्चों के साथ अलग रिहाइश पजीर है। सरीना ईसा ने एफबीआर के अफसर को मुखातिब करते हुए कहा कि
کہ اگر آپ میرے بچوں کے نام پر کچھ لکھنا چاہتے ہیں تو بلا واسطہ انہیں لکھیں۔ سرینا عیسیٰ نے ان لینڈ ریونیو کے کمشنر کو مخاطب کرتے ہوئے مزید کہا کہ آپ نے لکھا ہے کہ مجھے نوٹس 25 جون کو بھیجا گیا، لیکن مجھے اس دن نوٹس موصول نہیں ہوا۔ 25 جون کو میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا تھا اور میرے والد صاحب گزشتہ سال کے آغاز سے ہمارے ساتھ رہائش پذیر تھے، اس لیے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں سپریم کورٹ کے جج کی بیوی کی حیثیت سے کسی خاص رعایت یا برتاؤ رکھنے کا دعویٰ نہیں کر رہی، لیکن میں نے یہ امید ضرور کی تھی کہ میرے ساتھ انسانوں جیسا سلوک کیا جائے گا اور اس دن مجھے ٹارگٹ نہیں کیا جائے گا جس دن میرے والد کا انتقال ہوا تھا۔ آپ کی طرف سے کھلے عام ان نوٹسز کے پرچار نے مجھے یہ محسوس کرایا کہ جیسے میں ایک مجرم ہوں۔ سب نے یہ نوٹسز دیکھے، مجھے گھر سے باہر نکلنے میں شرم آتی ہے، لیکن جب رواں سال میں FBR گئی تھی تو مجھے بتایا گیا کہ حکم اوپر سے آیا ہے۔ مسٹر عمران خان اور ان کے حواریوں نے میرے شوہر کے ساتھ اسکور سیٹل کرنے کے لیے مئی 2019 سے مجھے اور میرے بچوں کو نشانہ بنایا ہوا ہے۔ سرینا عیسیٰ نے اپنے جواب میں مزید کہا کہ میں ایک ٹی وی پروگرام پر دیکھ رہی تھی جس میں ایک ٹیکس کے ماہر کہہ رہے تھے کہ ایک خاص مدت کے بعد FBR سوال نہیں کر سکتا۔ یہ بہت ٹیکنیکل تھا، لیکن مجھے یاد ہے کہ ٹیکس کے ماہر نے کہا تھا کہ 5 سال کے بعد FBR سوال نہیں پوچھ سکتا۔ موجودہ حالات میں ٹیکس سے متعلق مشورہ نہیں لے سکتی۔ ایک سینئر افسر کی حیثیت سے یہ آپ کی ڈیوٹی ہے کہ آپ ٹیکس دہندگان کی مدد کریں۔ تو میں آپ سے پوچھتی ہوں کہ کیا جو میں نے ٹی وی پر سنا وہ درست ہے؟ سرینا عیسیٰ نے مزید کہا کہ مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ آپ نے مجھے 2018 کے ٹیکس معاملات سے متعلق نوٹس کیوں بھیجا، جبکہ جس جائیداد کا آپ نے ذکر کیا ہے اس میں سے ایک 2004 میں خریدی گئی جبکہ باقی 2013 میں خریدی گئی۔ مجھے اس کی منطق سمجھ نہیں آئی۔ سرینا عیسیٰ نے مزید کہا کہ میں اپنے اٹھائے گئے سوالات کے جوابات کا انتظار کر سکتی تھی، لیکن میں جانتی ہوں کہ مسٹر عمران خان کے حواری ٹی وی پر آ کر دوبارہ اپنا جھوٹا پروپیگنڈا شروع کر دیں گے اور کہیں گے کہ میں جواب نہیں دے رہی۔ اس لیے میں آپ کو ان تمام معلومات سے متعلق جواب دے رہی ہوں جو مجھے یاد ہیں اور میرے پاس موجود ہیں، لیکن اس بات کو ذہن نشین کرنا چاہیے کہ اگر میں جواب دے رہی ہوں تو اس کا قطعی یہ مطلب نہیں ہے کہ میں نے سوال پوچھنے کے FBR کے اختیار کو تسلیم کر لیا ہے جو قانون کے مطابق انہیں حاصل نہیں ہے۔ پھر اس کے ساتھ ہی انہوں نے آج ریلیز کر دیا ہے اپنے جواب میں 2018 اور 2019 کے ٹیکس ریٹرنز، ویلتھ سٹیٹمنٹ اور فورن انکم اینڈ ایسٹ ریٹرنز جو سٹیٹمنٹ ہے وہ بھی، ساتھ ہی UBL کے جاری کردہ سرٹیفکیٹ اور اسٹینڈرڈ چارٹرڈ کا بینک کا فورن کرنسی جو اکاؤنٹ ہے وہ بھی، اور جس میں انہوں نے منی ٹریل بتایا ہے کہ کیسے پیسے برطانیہ منتقل کیے گئے آفیشیل ذرائع سے۔ اشفاق طلعہ صاحب ماہر ٹیکس امور ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ طلعہ صاحب، آپ نے یہ ڈاکیومنٹس دیکھے ہیں، کیا آپ کی رائے ہے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھینک یو شاہزیب۔ یہ جو ریٹرن میڈم کے فائل کیے ہیں جو میں نے بھی دیکھے ہیں میڈیا کے توسط سے، تو میری عاجز رائے یہی کہتی ہے جو میرا ڈے 1 سے ایک اسٹیبلشڈ جو ایک اوپینین تھا کہ یہ اب انڈیپینڈنٹلی بٹوین میڈم اینڈ دا اسٹیٹ بات ہو گئی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں، میرا خیال ہے اب میری عاجز رائے یہ کہتی ہے کہ جج صاحب اس کیس سے بالکل اب ہٹ گئے اور یہ میڈم اور میرا خیال ہے اسٹیٹ کے درمیان اب یہ معاملہ رہ گیا ہے۔ شاہد صاحب، اور ظاہر سپریم کورٹ کے احکامات کے تحت ہو رہا ہے، تو اب یہ معاملہ کیسے آگے بڑھے گا؟ اگر بطور انڈیپینڈنٹ خاتون اور جج صاحب بالکل الگ ہو گئے اس معاملے سے، تو آگے کیسے بڑھیں گی یہ تحقیقات قانون کے مطابق؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں، اور اگین میں آپ کو کہتا ہوں یہ میرا پرسنل اوپینین ہے، FBR کو ان کو فورس کر سکتے ہیں سیکشن 114 اور 116 میں کہ آپ اپنے ریٹرن جمع کرائیں، یہ کمشنر کے پاس پاور ہوتے ہیں۔ تو بہتر یہ ہوتا، اب انہوں نے 176 کا نوٹس دیا ہے جو کہ ایک لیگل ریکارڈز میں ایک ٹھیک نوٹس ہے۔ اگر یہ کرتے تو زیادہ بہتر ہوتا، ان کو 4 سال کے ریٹرن جمع کرانے پڑتے، اور وہ ریٹرن کے حساب سے 13 کے ریٹرن اگر FBR کے آرکائیو میں یا ہسٹری میں پڑے ہوئے ہیں تو وہاں سے ان کو اسٹیبلش کرنے میں شاید آسانی ہو جاتی کہ ان کی جو فلو آف ایسٹس ہے، اوپننگ اور کلوزنگ اور ڈیورنگ دا ایئر جو بھی انکم ہے اور جو ایکسپینسز ہیں، ان کے بعد جو ان کی انکریمنٹل ویلتھ ہے وہ کیا بنتی ہے، تو وہ ایک سورس ہو سکتا تھا۔ مگر میرا خیال ہے جو میں یہ دیکھ رہا ہوں، میرے بادی و نظر میں اب یہ لگ رہا ہے مجھے کہ یہ چیپٹر یہاں پر یہ کلوز ہو رہا ہے۔ اب FBR کی باری ہے کہ FBR اس پہ کیا اپنے ویوز دیتا ہے، ان سے کیا انکوائر کرنے کی کوشش کرتا ہے، بیکاز کہ جو انہوں نے جو منی ٹریل کی بات کی تھی، اور یہ جو میڈم کا جو ویو پوائنٹ ہے کہ منی ٹریل قانون میں کہاں لکھی ہوئی ہے، میرے حساب سے یہ سپریم کورٹ کے شارٹ آرڈر میں کہا گیا ہے کہ جی آپ جائیں گی، آپ ان سے تعاون کریں گی اور آپ اپنا منی ٹریل دکھائیں گی۔
تو उस वजह से मेरा ख्याल है वो पूछ रहे हैं। मेरा ख्याल है ये अब कुछ भी हो जाए, क्योंकि जब वो उन्होंने एक स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक की एक सर्टिफिकेट उन्होंने दे दी है कि 2003 से लेके 2019 तक के या 18 तक के उन्होंने एक स्टेटमेंट या सर्टिफिकेट दे दी है कि कोई काफ़ी हैंडसम अमाउंट पाउंड्स के आए हैं और गए हैं। तो मेरा ख्याल है इसके बाद मनी ट्रेल अब ये हद तक इतने किस हद तक जाना चाह रहे हैं BR, ये भी हमें देखना पड़ेगा। दूसरा ये है कि 111(2) में जो एक अमेंडमेंट जिसका जिक्र बार बार मेरा ख्याल है चैनल्स पे आता रहा, वो ये है कि अगर आपने कोई बाहर कोई असासा ख़रीदा है बाहर की सोर्स ऑफ इनकम से, तो आप पे लाजिम था कि आप डिस्क्लोज करते और बहुत पीछे तक ये जा सकते थे कानूनन। मगर अगर वो बाहर के रिसोर्स से नहीं, और जैसे मैडम की ये सर्टिफिकेट है उसमें ये डेबिट और क्रेडिट दोनों दिखा रहे हैं कि जी इतने पैसे आए इनके अकाउंट में और इतने पैसे गए, और अगर वो टाई अप हो जाते हैं उस एसेट से तो मेरा ख्याल है फिर, या सब्सटेंशली इवन टाई अप हो जाते हैं। प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट भी मैडम ने मेरा ख्याल है अब तो दिखा दिए हैं कि ये रजिस्टर है, ये सिटी ऑफ लंदन की, ये वहाँ से हमने पे किए हैं, और ये सारी चीज़ें उन्होंने दिखाई हैं। मेरा ख्याल है जो डॉक्यूमेंट मेरे सामने मीडिया की तरफ से आए वो मुझे इस बात की अक्कासी कर रहे हैं कि ताहत एक मेरा ख्याल है मनी ट्रेल, एक सॉर्ट ऑफ अ मनी ट्रेल उन्होंने दे दी है। बहुत शुक्रिया। अशफाक सोलह साहब हमारे साथ मौजूद थे। माहिर टैक्स मूल प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। जंग और जियो के एडिटर इन चीफ की गिरफ्तारी को 120 दिन हो गए हैं। 28 फरवरी को उन्हें नैब ने तलबी का नोटिस जारी किया। वो 5 मार्च को पेश हो गए, फिर उन्हें 12 मार्च को तलब किया, वो पेश हुए, मगर नैब ने उन्हें शिकायत की तस्दीक के मरहले में ही गिरफ्तार कर लिया। इसलिए लाहौर हाई कोर्ट में गैर कानूनी गिरफ्तारी के खिलाफ और जमानत के लिए दरख्वास्त की गई, जिसमें मौक़िफ़ अख्तियार किया गया कि नैब ने शिकायत की तस्दीक के मरहले में उन्हें गिरफ्तार कर लिया था। हालांकि वो नैब के सामने पेश हो रहे थे। उन्हें लाहौर ऑफिस में तलब किया गया और उसी दिन इस्लामाबाद से उनकी गिरफ्तारी के वारंट जारी कर दिए गए। इसलिए मीर शकील उर रहमान की गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार दिया जाए। जस्टिस सरदार अहमद नईम और जस्टिस फारूक हैदर पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने दरख्वास्त सुनी और ये दरख्वास्त 7 अप्रैल को मुस्तरद कर दी गई। इसी दौरान मीर शकील उर रहमान के भाई की तबीयत खराब हुई तो उन्होंने इसी अदालत से दरख्वास्त की कि उनके एक ही भाई हैं मीर जावेद उर रहमान, जो बीमार हैं, कैंसर है, वेंटिलेटर पर हैं, वालदा बूढ़ी हैं, इसलिए अस्पताल जाने की इजाज़त दी जाए क्योंकि वेंटिलेटर से मुताल्लिक फ़ैसला करना है। मगर जजेस की जानिब से कहा गया कि वेंटिलेटर से मुताल्लिक फ़ैसला ख़ानदान का कोई भी शख्स कर सकता है। और इस 2 रुकनी बेंच ने 31 मार्च को ये दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। फिर मीर शकील उर रहमान के भाई का इंतकाल हो गया, वो नमाज जनाजा में शरीक हुए और फिर जब 28 अप्रैल को एहतसाब अदालत ने मीर शकील उर रहमान को जुडिशल रिमांड पर भेज दिया तो उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट से दोबारा रुजू किया गया, मगर लाहौर हाई कोर्ट में उनकी दरख्वास्त ज़मानत बार बार इल्तवा का शिकार होती रही और फिर बेंच बदलते रहे। मीर शकील उर रहमान के जुडिशल रिमांड पर जाने के बाद पहली बार उनकी दरख्वास्त ज़मानत पर 12 मई को समाअत हुई और लाहौर हाई कोर्ट ने नैब से जवाब तलब करते हुए समाअत 28 मई तक के लिए मुलतवी कर दी। मगर इस दौरान 2 रुकनी बेंच तहलील हो गया और केस की समाअत करने वाले बेंच की 28 मई की कॉज लिस्ट मनसूख कर दी गई और फिर नया बेंच तश्कील दे दिया गया जिसमें जस्टिस तारिक अब्बासी और जस्टिस फारूक हैदर शामिल थे। नए बेंच के सामने मीर शकील उर रहमान की दरख्वास्त ज़मानत समाअत के लिए 11 जून को फिक्स हुई, मगर इस तारीख को भी ज़मानत की दरख्वास्त पर समाअत नहीं हो सकी क्योंकि समाअत की तारीख से 5 दिन पहले यानी 6 जून को बेंच के रुकन जस्टिस फारूक हैदर 1 हफ्ते की छुट्टी पर चले गए और फिर दरख्वास्त की समाअत के लिए 17 जून की तारीख मिली। 17 जून की समाअत के दौरान जस्टिस आलिया नीलम ने कहा कि हमें आज ही फाइल मिली है, पढ़े बगैर किस तरह सुन सकते हैं, इस केस को पीर को सुनेंगे और फिर केस की समाअत 22 जून तक मुलतवी कर दी गई। उसके बाद एक बार फिर बेंच तब्दील हो गया, फिर 22 जून को समाअत हुई जो जस्टिस शहबाज रिजवी और जस्टिस सरदार अहमद नईम पर मुश्तमिल बेंच ने की और कहा गया कि नैब ने अपने जवाब की 2 कॉपियाँ क्यों जमा नहीं कराई। उस पर नैब प्रोसिक्यूटर ने जवाब दिया कि हमने रजिस्ट्रार ऑफिस में 4 कॉपियां फराहम की थी, जिस पर जस्टिस शहबाज रिजवी ने कहा कि अदालत के सामने नैब के जवाब की सिर्फ 1 कॉपी मौजूद है, जिसके बाद मजीद कार्रवाई 7 जुलाई तक मुलतवी कर दी गई। फिर बेंच तब्दील हो गया और 7 जुलाई को जस्टिस सरदार अहमद नईम और जस्टिस फारूक हैदर पर मुश्तमिल बेंच के सामने दरख्वास्त ज़मानत समाअत के लिए मुकर्रर हुई। ये वही बेंच था जिसने इससे पहले मीर शकील उर रहमान की जानिब से दायर की गई ज़मानत की तमाम दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी थी और फिर जब 7 और 8 जुलाई को 2 दिन तक दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत हुई तो जस्टिस सरदार अहमद नईम और जस्टिस फारूक हैदर पर मुश्तमिल बेंच ने मीर शकील उर रहमान की दरख्वास्त ज़मानत फिर मुस्तरद कर दी। लाहौर हाई कोर्ट के इसी बेंच के सामने एक और दरख्वास्त दायर की गई है जिसमें मौक़िफ़ अख्तियार किया गया है कि 34 साल पुराने प्रॉपर्टी के केस में मीर शकील उर रहमान के साथ उनकी अहलिया और बच्चों को भी गिरफ्तार किया जाना चाहिए। नैब शरीक मुल्ज़िमान के खिलाफ मुनासिब एक्शन लेने में नाकाम रहा जिससे ट्रायल में मीर शकील उर रहमान को फ़ायदा होगा। लाहौर हाई कोर्ट ने इस दरख्वास्त पर चेयरमैन नैब
اور دیگر سے 2 ہفتے میں جواب طلب کر لیا ہے۔ 34 سال پہلے یعنی 1986 میں میر شکیل الرحمان کے بچوں میر ابراہیم کی عمر 8 سال، عائشہ رحمان کی عمر 6 سال، آسمہ رحمان کی عمر 4 سال اور میر اسماعیل کی عمر 1 سال تھی، مگر اب لاہور ہائی کورٹ نے نیب سے جواب طلب کیا ہے اور نیب کا طریقہ کار یہ ہے کہ وہ گرفتار کر کے تحقیقات کرتا ہے۔ اس حوالے سے بات کریں گے، ماہر قانون حامد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حامد خان صاحب بہت شکریہ۔ صاحب آپ سمجھتے ہیں ضمانت کے حوالے سے سخت فیصلہ ہے، لینئنٹ ویو لیا جا سکتا تھا، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس فیصلے کو؟ یہ جو فائنڈنگ ہوتی ہے یہ سر دشت ہوتی ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ پرائما فیسی انگریزی میں، کہ یہ کہتے ہیں کہ جو کچھ مٹیریل ہے اس سے یہ نظر آتا ہے کہ اس میں کرپٹ پریکٹسز ہوئی ہیں، یہ کرپشن ہوئی ہے۔ تو یہ جو بھی انہوں نے اپنا نتیجہ اخذ کیا ہے وہ کوئی حتمی نتیجہ نہیں ہے، وہ صرف اور صرف اس وقت بیل کی حد تک، بیل دینے کی حد تک انہوں نے مٹیریل کو ایگزامن کر کے یہ اپنا فیصلہ دیا ہے۔ مطلب اور 120 دن بعد ضمانت کے فیصلے کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بہت سخت ویو لیا ہے انہوں نے، کہ اس کے پیچھے ایک بہت بڑی وجہ ہے، لیکن یہ تو ایک بہت لارجر پروپوزیشن ہے کہ یہ 1999 میں قانون آیا ہے نیب کا، اور اس کا اطلاق جو ہے 1 جنوری 1985 سے کر دیا ہے۔ تو عام طور پہ دنیا میں کہیں پر بھی، اور یہ ساری دنیا میں ایک اسٹیبلش نارم ہے کہ ایس پوسٹ فیکٹو لا نہیں بنائے جاتے، یعنی آپ ان چیزوں کو کرمنل کرائم ڈکلیئر نہیں کر سکتے جو کہ جب ان کمٹ کی جاتی ہے اس وقت وہ کرائم نہیں تھی۔ اب یہ تو ایک بنیادی بات ہے، لیکن جن زمانے میں یہ قانون لایا گیا وہ ملٹری رجیم تھی، پھر جب اس کو اپ ہولڈ کیا گیا اس وقت بھی آپ سمجھیے کہ ملٹری رجیم ہی تھی، 2001 کی بات ہے۔ وہ اس لیے وہ ججمنٹ جو ہے میرے نزدیک اس ججمنٹ کو ایک دفعہ ریوزٹ ہونا چاہیے، اور اس لائٹ میں ریوزٹ ہونا چاہیے۔ کیا آپ ایکس پوسٹ فیکٹو لا بنا سکتے ہیں؟ کیا ایک کرمنل لا جو آپ بناتے ہیں 99 میں، اس کے اطلاق 1985 سے کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ تو یہ ایک یونیورسل ایک اصول ہے، آئینی اصول ہے کہ آپ کوئی قانون بالخصوص اگر وہ کرمنل لا ہے اس کو آپ پچھلی تاریخ سے یا ریٹروسپیکٹیولی اپلائی نہیں کر سکتے۔ لیکن بہرحال فی الحال جو صورتحال ہے اسفندیار ولی خان حوالے کیس کو سامنے رکھتے ہوئے، جب یہ معاملہ لایا گیا تھا اس وقت ارشاد حسن خان صاحب چیف جسٹس تھے، اور جیسے ہم سب جانتے ہیں انہوں نے اس وقت کے پی سی او کا اوتھ لیا ہوا تھا، تو ان سے کوئی بہتر فیصلے کی ہم اس بینچ سے توقع نہیں رکھتے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب اس کو ایک دفعہ ریوزٹ ہونا چاہیے۔ بس ساتھ میں بتائے گا کہ یہ اب ایک اور پٹیشن جاتی ہے اہلیہ اور بچوں کے حوالے سے، بچے 1 سے 8 سال کے تھے، اس پر بھی نوٹس جاری کر دیا جاتا ہے۔ نیب کا تو طریقہ کار پتہ ہے کہ وہ تو تحقیقات ہی گرفتار کر کے کرتا ہے، اس حوالے سے کیا کہیے گا؟ دیکھیے وہ تو خیر پینڈنگ پروسیڈنگز ہو گئی۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ تو ویسے کرمنل لا کا اصول بھی ہے، جو نابالغ تھے ان کے خلاف تو آپ کرمنل چارجز لا بھی نہیں سکتے، جو اس وقت جب کہ یہ آپ چارجز لا رہے ہیں وہ نابالغ تھے اور مائنرز تھے، تو اس وقت کے چارجز تو نہیں لائے جا سکتے۔ بہرحال میرا خیال ہے کہ عدالت کو اس چیز کا احساس، اس چیز کا خیال کرنا پڑے گا۔ بہت شکریہ حامد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے کہ رہتا عدالت کو بہرحال اس کا خیال کرنا پڑے گا۔ ہیومن رائٹس واچ نے اب سے کچھ دیر پہلے بیان جاری کیا ہے، ہیومن رائٹس واچ نے، اور کہا ہے کہ میر شکیل الرحمان کی فیملی کو ہراساں کرنے کا سلسلہ بند کیا جائے۔ ہیومن رائٹس واچ کے مطابق میر شکیل الرحمان کے خلاف سیاسی طور پر لگائے گئے الزامات کو ختم کیا جائے۔ ہیومن رائٹس واچ کی طرف سے یہ بات کی جا رہی ہے۔ حامد خان صاحب خود پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما رہے ہیں، ان کی طرف سے بھی آپ نے گفتگو سنی کہ ایک سخت ویو لیا گیا، سخت فیصلہ کیا گیا، ہسٹوریکلی کیا اس وقت مسئلے ہیں، اور پھر بچے جو اس وقت نابالغ تھے 1 سے 8 سال جن کی عمر تھی ان کو بھی حوالے سے نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ نیب کا طریقہ کار، چیئرمین نیب کا طریقہ کار جو رہا ہے مختلف گرفتاریوں کے حوالے سے وہ سب کے سامنے ہے۔ انکوائری کی جو کمپلینٹ ویریفیکیشن کی سٹیج ہے اس پر گرفتار کیا گیا۔ خود میر شکیل الرحمان کے وکیل نے کہا کہ ان کے 20 سالہ کریئر میں اس قسم کا کیس نہیں دیکھا گیا ہے، اور کیا ہوا کہ کمپلینٹ ویریفیکیشن کے لیے بلایا گیا تھا اور اسی دن
कैसे इस्लामाबाद से चेयरमैन नैब ने ऑर्डर भी गिरफ्तारी का भेज दिया। ये सारा का सारा मामला हुआ और ह्यूमन राइट्स वॉच ने अब से कुछ देर पहले बयान जारी किया है कि मीर शकील उर रहमान की फैमिली को हिरासत करने का सिलसिला बंद किया जाए। ह्यूमन राइट्स वॉच के मुताबिक मीर शकील उर रहमान के खिलाफ सियासी तौर पर लगाए गए इल्जामात को ख़त्म किया जाए। देखते हैं ये मामला किस हद तक अब आगे बढ़ता है, किस तरफ चलता है। 120 से ज़ायद दिन मीर शकील उर रहमान को गिरफ्तार हुए हो गए। इजाज़त, अल्लाह।